1400 साला झगड़े हल होने लगे। मुल्ला सूफी भाई भाई बनने लगे। शरा इश्क दा वैर पुराना है। शरीयत और तरीक़त को सबसे पहले मजहब ने साथ साथ खड़ा किया और फरमाया, इकरारुम बिल लिसान व तस्दीकुम बिल कलम। इकरार बिल लिसान शरीयत है और कल्बी तस्दीक तरीक़त है। दोनों के बगैर ईमान नामुकम्मल है। आज हम आपको बताएंगे कि उलमा और सूफिया के दरमियान जो दीवार सदियों से हायल रही है और जो फ़र्क है उसकी बुनियादी वजूहात क्या है और उनकी नौइयत क्या है और उसका हल क्या है। और जो दोस्त गौर से सुनेंगे और समझेंगे, इंशाअल्लाह आप लोग जान जाएंगे कि ये दोनों एक ही तस्वीर के दो रुख हैं। जिस तरह पांचों उंगलियां बराबर नहीं, इसी तरह इंसानों के अदराक के मुख्तलिफ लेवल हैं। मुख्तलिफ कैलिबर के लोग अपनी अपनी कैपेसिटी के मुताबिक ही इस्लाम को जान पाते हैं। आम लोगों के लिए बुनियादी कलमा पढ़ लेना ही काफ़ी है, जबकि खवास के लिए ज़रूरी है कि वो कलमे और दीगर इबादत की तह तक जाएं और उनकी रूह को समझें। कलमा पढ़ना और है, कलमे का जानना और कलमे के तमाम लवाजमात को अपने ऊपर लागू करना सबसे आला मंजिल है। जैसे दुनिया में कुछ लोग प्राइमरी पढ़ के छोड़ जाते हैं और कुछ पीएचडी से भी आगे निकल जाते हैं। आम लोगों के लिए शरीयत आमा है और ख़ास लोगों के लिए शरीयत बातनिया है। वो जो शरीयत बातनिया है उसी को तरीक़त भी कहते हैं। जो तरीक़त है वो शरीयत से बाहर नहीं, लेकिन अपने अपने ज़र्फ़ के मुताबिक हर एक ने चलना है। इश्क की चोट तो पड़ती है सब दिलों पर यकसां, ज़र्फ़ के फ़र्क से आवाज़ बदल जाती है। नंबर 1, कलमे की बुनियाद पर जन्नत दोज़ख का फ़ैसला। अहले शरीयत का मौक़िफ़ है कि जिसने पहला और दूसरा कलमा ज़ुबान से पढ़ लिया उस पर जन्नत वाजिब हो गई, और जिसने कलमा नहीं पढ़ा वो जन्नत जाने का हकदार नहीं। अहले तरीक़त का ये कहना है कि खिरद ने कह भी दिया ला इलाह तो क्या हासिल, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। अहले तरीक़त के नज़दीक दिलो ज़ुबान को साफ़ करना, नीयतें साफ़ करना और बातन का तज़किया करना ज़रूरी है। जब तक तज़किया नफ्स ना हो तब तक जन्नत तक रसाई मुमकिन नहीं। अहले शरीयत ने उन गुनाहों का जिक्र किया है जिनके करने से इंसान दायरा इस्लाम से खारिज भी हो सकता है या जन्नत से महरूम हो सकता है। अहले तरीक़त के नज़दीक खुदा की याद से एक लम्हे के लिए भी गाफिल होना कुफ्र है। जो दम गाफिल सो दम काफिर, सन मुर्शद ए फरमाया हूँ, मरन तो अग्गे मर गए बाहू, ता मतलब नू पाया हूँ। हम इंसान तो एक सांस की भी कीमत नहीं दे सकते। जो ऑक्सीजन खुदा ने हमारे लिए मुयस्सर की है वो खुद से दस्तयाब कराना तकरीबन नामुमकिन है, और अगर ऑक्सीजन पैदा कर भी ले तो जिस्म को सांस लेने पे मजबूर नहीं किया जा सकता। औसतन एक इंसान 24 घंटे में 24,000 मरतबा सांस लेता है। अगर ये काम इंटेंशनली किया जाए तो इंसान कोई और काम नहीं कर पाएगा। निज़ाम तनफ़ुस को जारी रखने के लिए खुदा ने इसे ऑटो पे लगा दिया है। नंबर 2, अहले शरीयत और अहले तरीक़त के अलग अलग लिबास। शरीयत में लिबास पहनने और सतर ढांपने का हुक्म दिया गया है। औरतों और मर्दों के सतर की हुदूद अलग अलग हैं, मगर चंद मुतनाज़े सूफिया ने सतर की पाबंदी नहीं की और अपना अलग मंतक पेश किया। दिल्ली में सरमद नाम के एक बुजुर्ग थे जो बेलिबास फिरा करते थे। उन्हें हुकूमत वक्त ने गिरफ्तार करके चंद दीगर इल्ज़ामात के अलावा बेलिबास रहने की वजह पूछी तो उन्होंने बताया कि ऐब वालों के ऐब छुपाने के लिए
رب نے لباس بنایا، مجھے میرے مالک نے بے عیب پیدا کیا اور لباس پہننے کا پابند نہیں کیا۔ رابعہ بصری کے بارے مشہور ہے کہ وہ اپنا دوپٹہ اوڑے بغیر بازار چلی جاتی تھی، اور اس دور کے بزرگ، بعض روایات میں وہ حضرت حسن بصری تھے، جبکہ چند دوسری روایات کے مطابق حضرت جنید بغدادی ان کے ہم عصر تھے۔ جیسے ہی بازار میں داخل ہوتے تو رابعہ بصری دوڑ کے چھپ جاتی، مگر لباس دوپٹہ اوڑھ کے سامنے آتی۔ لوگ وجہ پوچھتے تو بتاتی کہ اکثر لوگ باطنی طور پر اندھے ہیں، مرد تو صرف ایک ہی ہے اور مرد سے پردہ کرنا بنتا ہے۔ نمبر 3، اسلام میں توحید مقید اور توحید مطلق۔ علماء کا موقف ہے کہ 1450 سال پہلے انسانیت کا آسمان سے رابطہ منقطع ہو گیا، اور جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن و حدیث ہمارے لیے چھوڑے، وہی قیامت تک ہماری رہبری کے لیے کافی ہے۔ مگر اہل طریقت کہتے ہیں کہ اللہ پاک ہر روز ایک نئی شان سے جلوہ گر ہوتے ہیں۔ کل یوم ہوا فی شان، سورہ رحمان کی آیت نمبر 29 میں ہے کہ وہ اللہ ہر دن کسی کام میں ہے۔ اگر کوئی صاحب معرفت اپنے خالق و مالک سے کنیکشن جوڑنے میں کامیاب ہو جائے تو وہ ہر لحظہ ہے مومن کی نئی شان، نئی آن کے مصداق ٹھہرتا ہے۔ اگر اس پر کوئی کشف القا یعنی انٹیوشن ہوتا ہے تو وہ صرف اسی کے لیے ہے، اسے یہ حق نہیں کہ لوگوں تک رب کا کوئی تازہ پیغام پہنچائے۔ البتہ اپنے ذاتی تزکیہ کے لیے اسے کوئی رہنمائی ملتی ہے تو اس پر عمل کر سکتا ہے۔ ایسے فقراء توحید مطلق کے قائل ہوتے ہیں، جبکہ علمی کتابی لوگ توحید مقید کے پابند ہوتے ہیں۔ نمبر 4، موت مقام غم ہے یا مقام فرحت؟ اہل شریعت کے نزدیک موت دکھ کا موقع ہے اور 3 دن تک سوگ منانے کی اجازت ہے، جبکہ اہل طریقت اسے سرخرو ہونے کا موقع قرار دیتے ہیں۔ مثلا جس طالب علم کا پیپر بہت اچھا ہو جائے، کمرہ امتحان سے نکلتے وقت جو اطمینان اس کے چہرے پہ ہوتا ہے، وہی اطمینان میت کے چہرے سے جھلکتا ہے۔ دنیا ایک امتحان گاہ ہے، اور جو کامیاب لوٹا اس کے لیے خوشی ہی خوشی ہے۔ کہتے ہیں کہ زبان خلق کو نکارا خدا سمجھو۔ اگر کسی مرحوم کے بارے ہزاروں لوگوں کا گمان ہو تو ہر سال اس کا عرس منایا جاتا ہے۔ لفظ عرس عروسہ سے نکلا ہے۔ سالوں کے انتظار کے بعد جو طمانینت دلہن کے چہرے پہ ہوتی ہے، وہی کیفیت نیک انسان کی ہوتی ہے جو دنیا کے جھمیلوں میں اپنے رب سے پارشلی کنیکٹ ہوتا ہے، مگر روح کے آزادی پاتے ہی وہ کمپلیٹلی کنیکٹ ہو جاتا ہے۔ جیسے دلہن شادی ہوتے ہی اپنے پیا کی آغوش میں آ جاتی ہے، ویسے ہی کامیاب ولی اللہ اپنے رب کی قبا میں چلا جاتا ہے اور ابدی راحت کا مستحق ٹھہرتا ہے۔ چنانچہ اس کے فالوورز ہر سال ڈیتھ اینیورسری کی بجائے عرس مناتے ہیں۔ نمبر 5، رسم قربانی۔ جانور عید قربان پہ بھی ذبح ہوتے ہیں اور عام دنوں میں بھی۔ اہل شریعت کے نزدیک جو جانور حلال ہیں، انہیں اگر کوئی مسلمان تکبیر پڑھ کے ذبح کرتے تو وہ حلال ہو جاتا ہے۔ اہل طریقت بھی اس ذبیحہ سے مستفید ہوتے ہیں، مگر وہ ایک اضافی بات کرتے ہیں کہ چھری اپنے اندرونی نفس پہ بھی چلانی چاہیے تاکہ وہ دنیا سے منقطع ہو کر کچھ وقت اپنے رب سے لو لگائے۔ جس طرح چھری پھرتے وقت تکبیر کی آواز سنتے ہی جانور کا تعلق اس دنیا سے کٹ جاتا ہے، ایسے ہی کامل مسلمان کا اذان کی تکبیر اور نماز کی تکبیر اولیٰ سنتے ہی تعلق دنیا سے کٹ جانا چاہیے۔ اسی موضوع کا اضافی پہلو یہ بھی ہے کہ کس کس جانور کو مارنا ضروری ہے۔ اہل شریعت کہتے ہیں کہ موذی جانور جہاں نظر آئے اس کو مار دو، جبکہ اہل طریقت کا موقف ہے کہ تمام مخلوق خالق نے کسی خاص مقصد کے لیے پیدا کی ہے۔
اور کوئی بھی فعل اس کی مرضی کے بغیر سرزد نہیں ہو سکتا۔ جب تک رب کی رضا شامل نہ ہو، کسی جانور کی جرت نہیں کہ اشرف المخلوقات کو گزن پہنچائے۔ جس شہر میں لٹ جائے فقیروں کا اثاثہ، اس شہر کے سلطان سے کوئی بھول ہوئی ہے۔ جب کسی فقیر کو کسی شیر، سانپ یا مگرمچھ وغیرہ سے کوئی نقصان پہنچنے لگتا ہے تو وہ فوری اپنا محاسبہ کرتا ہے کہ یقیناً اس نے اپنے رب کی کوئی نافرمانی کی ہوگی، جس وجہ سے ایک جونیئر کریچر ایک سینئر کریشن یعنی کہ اشرف المخلوقات کو کوئی نقصان پہنچانے آ گئی ہے۔ یار